Assalamu alaikum grade 9 students, I hope you are doing well. Today we will start unit 2, patriotism. You can see the pronunciation is written above, patriotism. Patriotism means love for the motherland or devotion to one's country. इसको कहते हैं हुब्बुल वतनी, अपने वतन से मोहब्बत करने वाला। इससे मुराद ऐसा शख्स जो कि अपने वतन से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता है, बहुत अकीदत रखता है और ज़रूरत पड़ने पर हर किस्म की कुर्बानी के लिए तैयार रहता है। ये लफ्ज़ जो है ये एक लातीनी लफ्ज़ है और जिसका मतलब है हम वतन। ये एक बहुत अच्छी खूबी समझी जाती है, अपने वतन से मोहब्बत करना। आज हम इसकी रीडिंग करेंगे और आपको मैं उर्दू में ट्रांसलेशन इसकी बताऊंगी। पेट्रियाटिज़म मीन्स लव फॉर द मदरलैंड और डिवोशन टू वंस कंट्री। पेट्रियाटिज़म हुब्बुल वतन, वतन से मोहब्बत करने वाला, मीन्स का मतलब है लव, मोहब्बत करना, फॉर द मदरलैंड, अपने वतन की, और डिवोशन और अकीदत रखना, टू वंस कंट्री, किसी के अपने वतन के लिए। पेट्रियाटिज़म मीन्स लव फॉर द मदरलैंड और डिवोशन टू वंस कंट्री। हुब्बुल वतनी से मुराद अपने वतन से अकीदत है, अपने वतन से अकीदत है। डिवोशन मीन्स अकीदत। आ पेट्रियाट लव्स हिज कंट्री, एक हुब्बुल वतन अपने वतन से मोहब्बत करता है, एंड इज़ विलिंग, और तैयार रहता है, टू सेक्रीफाइस, कुर्बानी देने के लिए, व्हेन द नीडेड अराइजेस, जब भी कोई ज़रूरत पड़े। द वर्ड पेट्रियाट कम्स, द वर्ड पेट्रियाट कम्स, ये लफ्ज़ कहाँ से आया है? फ्रॉम द लैटिन, लातीनी वर्ड लफ्ज़ से पेट्रियाटा, विच मीन्स कंट्री मैन, जिसका मतलब है हम वतन। इट इज़ कंसिडर्ड, कंसिडर्ड मीन्स ये समझा जाता है, कमेंडेबल क्वालिटी, कमेंडेबल जिसकी तारीफ़ की जाए, एक ऐसी खूबी जिसकी तारीफ़ की जाए। पेट्रियाटिज़म मीन्स लव फॉर द मदरलैंड और डिवोशन टू वंस कंट्री। अ पेट्रियाट लव्स हिज कंट्री एंड इज़ विलिंग टू सेक्रीफाइस व्हेन द नीड arises. The word patriot comes from the Latin word patriota, which means countryman. It is considered a commendable quality. हुब्बुल वतनी से मुराद मादरे वतन या अपने वतन से अकीदत है। एक मुहब्बुल वतन अपने वतन से मोहब्बत करता है और ज़रूरत पड़ने पर कुर्बानी के लिए तैयार रहता है। ये लफ्ज़ पेट्रियाट लातीनी लफ्ज़ पेट्रियाटा से निकला है, जिसका मतलब है हम वतन। ये एक काबिल तारीफ़ खूबी समझी जाती है। नंबर 2 पैराग्राफ। पेट्रियाटिज़म गिव्स पीपल द स्ट्रेंथ, हुब्बुल वतनी लोगों को देती है स्ट्रेंथ, हिम्मत, एंड करेज, ताकत, टू सेफगार्ड, हिफाजत करना, द इंटरेस्ट, मफाद, ऑफ द कंट्री, मुल्क की, एंड नेशन, और कौम की। पेट्रियाटिज़म गिव्स पीपल टू द स्ट्रेंथ एंड करेज टू सेफगार्ड द इंटरेस्ट ऑफ द कंट्री एंड नेशन। हुब्बुल वतन लोगों को मुल्क और कौम के मफाद की हिफाजत के लिए ताकत और हिम्मत देती है। फॉर आ पेट्रियाट द सॉवरेनिटी, इंटीग्रिटी, and honor of the country are of supreme values on which no compromise can be made. For a patriot, एक हुब्बुल वतन के लिए, वतन से मोहब्बत करने वाले शख्स के लिए, the sovereignty, खुद मुख्तारी, integrity, दयानतदारी, and honor, इज़्ज़त, of the country, वतन की, are of supreme, आला, values, इक़दार हैं, on which no compromise, कोई भी कुर्बानी, can be made, नहीं दी जा सकती। एक मुहब्बुल वतन के लिए मुल्क की खुद मुख्तारी, दयानतदारी और इज़्ज़त व नामूस एक आला इक़दार हैं, जिन पर कोई भी समझौता नहीं किया जा सकता। पेट्रियाट्स रेंडर, हुब्बुल वतन पेश करता है, ग्रेट सेक्रीफाइस, बहुत ज़्यादा कुर्बानी, और फॉर द प्रिजर्वेशन एंड प्रोटेक्शन ऑफ दीज वैल्यूज़। प्रिजर्वेशन मीन्स हिफाजत, एंड प्रोटेक्शन तहफ़्फ़ुज़, इन इक़दार की हिफाजत और तहफ़्फ़ुज़ के लिए। इट इज़ प्रिजर्वेशन, आर इज़ साइलेंट, सो यू विल से प्रिजर्वेशन एंड प्रोटेक्शन ऑफ दीज वैल्यूज़। मुहब्बुल वतन अफराद इन इक़दार की हिफाजत और तहफ़्फ़ुज़ के लिए कुर्बानी पेश करते हैं। नंबर 3 पैराग्राफ। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना वॉज़ आ नेशन बिल्डर। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना कौम के मेमार थे, यानी कि कौम के बनाने वाले थे, एंड अ ग्रेट पेट्रियाट, और अजीम मुहब्बुल वतन थे। ही वांटेड, वो चाहते थे, टू प्रोटेक्ट द वैल्यूज़, हिफाजत करने की, वैल्यूज़ इक़दार, कल्चर, सकाफ़त, एंड ट्रेडिशंस, रवायात, ऑफ द मुस्लिम्स, मुसलमानों की, ऑफ द सब कॉन्टिनेंट, बड़े सगीर के। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना कौम के एक मेमार और अजीम मुहब्बे वतन थे। आप बड़े सगीर के मुसलमानों की इक़दार, सकाफ़त और रवायात की हिफाजत करना चाहते थे। ही गेव
دا مسلمس، انہوں نے مسلمانوں کو دیا اے سینس آف آئیڈینٹی، شناخت کی ایک پہچان، بائی سیکیورنگ، حاصل کرنے کے لیے، اے سیپریٹ ہوم لینڈ، ایک علیحدہ وطن، فور دیم، ان کے لیے۔ آپ نے ایک علیحدہ وطن حاصل کرنے کے لیے مسلمانوں کو احساس تشخص دیا۔ آپ نے فرمایا، ہی سیڈ، آپ نے فرمایا، وی مسٹ ڈیولپ، ہمیں یہ اپنانا چاہیے، پیدا کرنی چاہیے، اے سینس آف پیٹریوٹزم، وطن سے محبت کرنے کے لیے، وچ گیلونائزز اس، جو کہ ہمیں باندھتا ہے، آل انٹو یونائٹیڈ، متحد، اینڈ اسٹرانگ نیشن، مضبوط قوم۔ ہمیں اپنے اندر ایک ایسا احساس پیدا کرنا چاہیے جو ہم سب کو ایک متحد اور مضبوط قوم کے بندھن میں باندھ دے۔ گیلونائزز، باندھنا۔ نمبر 4، دا اسپرٹ آف پیٹریوٹزم، اسپرٹ، جذبہ، آف پیٹریوٹزم، حب وطنی کا، میکس اس، ہمیں بناتا ہے، اسٹے الرٹ، کہ ہم چوکنا رہیں، ایکٹیو رہیں، ان کیس آف فورن، اگر کوئی ایسی بات ہو جائے، فورن انویژن، غیر ملکی حملہ۔ دا اسپرٹ آف پیٹریوٹزم، جذبہ حب وطن، میکس اس اسٹے الرٹ، ہمیں کسی غیر ملکی حملے کے پیش نظر چوکنا رکھتا ہے۔ ان دا ہسٹری آف پاکستان، پاکستان کی تاریخ میں، دیر آر مینی انسٹنسز، ایسے بہت سارے واقعات ہیں، انسٹنسز، واقعات۔ وین پیپل لیڈ ڈاؤن، جب لوگ، لیڈ ڈاؤن، جنہوں نے قربانی دی، دیئر لائفز، اپنی جانوں کی، فور دا ڈیفینس، حفاظت کے لیے، آف دا کنٹری، ملک کی۔ دیر آر مینی انسٹنسز وین پیپل لیڈ ڈاؤن دیئر لائفز فار دا ڈیفینس آف دا کنٹری، بہت ساری ایسی مثالیں ہیں جب لوگوں نے وطن کی دفاع کی خاطر اپنی قربانی، جان کی قربانی دی۔ ان دا وارز آف 1965 1971، 1965 اور 1971 کی جنگوں میں، اینڈ دا کارگل وار 1999، اور کارگل کی جنگ 1999، مینی بریو سولجرز، بہت سارے بہادر سپاہی، لیٹ دیئر لائفز، انہوں نے اپنی جانیں قربان کیں، ان این اٹیمپٹ، کوشش میں، ٹو پروٹیکٹ، حفاظت کرنے کی، دا ہوم لینڈ، وطن کی۔ In the wars of 1965 1971 and the Kargil War 1999, many brave soldiers laid their lives in an attempt to protect the homeland. 1965 1971 اور کارگل کی 1999 کی جنگوں میں بہت سارے ایسے سپاہی، بہت سارے ایسے بہادر سپاہی جنہوں نے اپنے وطن کی حفاظت کے لیے اپنی جانیں قربان کیں۔ نائک سیف علی، جنگجو شہید، اوارڈڈ ہلال کشمیر۔ نائک سیف علی جنگجو شہید، جن کو ہلال کشمیر سے نوازا گیا۔ اینڈ کوالنٹ ٹو نشان حیدر، جو کہ نشان حیدر کے برابر ہے۔ کیپٹن محمد سرور شہید، میجر طفیل محمد شہید، میجر راجہ عزیز بھٹی شہید، پائلٹ آفیسر راشد منہاس شہید، میجر شبیر شریف شہید، سور محمد حسین شہید، میجر محمد اکرم شہید، لانس نائک محمد محفوظ شہید، حوالدار لالک جان شہید، کیپٹن کرنل شیر خان شہید۔ یہ سب بہادر نوجوان سپاہیوں کے نام ہیں۔ آل امبریسڈ، جنہوں نے گلے سے لگایا مارٹرڈم، جنہوں نے شہادت کو گلے سے لگایا، جام شہادت نوش کیا۔ وائل فائٹنگ، لڑتے ہوئے، بریولی، بہادری سے، فور دیئر ہوم مدر لینڈ، اپنے ملک کے لیے۔ آل آف دیم ور اوارڈڈ نشان حیدر، سب کو نشان حیدر سے نوازا گیا۔ دا ہائیسٹ ملٹری ایوارڈ گیون ٹو گریٹ پیٹریوٹس، بہت بڑا فوجی اعزاز ان محب وطن کو دیا جاتا ہے، ہو لیڈ ڈاؤن دیئر لائفز فار دا کنٹری، جو کہ اپنی کنٹری کی حفاظت، اپنے ملک کی حفاظت کے لیے اپنی جان کو قربان کر دیں۔ نمبر 5، پیٹریوٹزم دیئر فور، حب وطنی اسی لیے، از ناٹ جسٹ اے فیلنگ، صرف ایک احساس نہیں ہے، رادر اٹ از اے لائف اسپرٹ دیٹ کنٹینیوسلی انسپائرز اینڈ گائیڈز اے نیشن، بلکہ ایک
ایک ایسا جیتا جاگتا جذبہ ہے جو کہ ہر وقت قوم کو رہنمائی دیتا ہے. In the words of S.W. Scott, a man devoid. S.W. Scott کے لفظ ہیں a man ایسا آدمی devoid محروم ہوتا ہے of patriotic spirit جو کہ حب وطنی کے جذبے سے محروم ہوتا ہے. It's like the one who یہ ایسا ہے جو breathes there a man سانس لیتا ہے ایسے آدمی کی طرح with soul so dead جس کی روح مر چکی ہے. who never to himself hath said جو کہ اپنے آپ سے کچھ نہیں کہہ سکتا. this is my own my native land جو یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہ میرا اپنا آبائی شہر یا آبائی وطن ہے. On the next page we have glossary, words meanings. Words are given and meanings are written in English. You can write Urdu meanings also. اردو کا مطلب بھی آپ اس کے ساتھ پینسل سے لکھ لیں تاکہ آپ کو صحیح طریقے سے سمجھ آ جائے. commendable, deserving praise and approval. commendable کا کیا مطلب ہے؟ deserving praise and approval یعنی کہ ایسی بات جو کہ قابل تعریف ہو. devoid, completely without something. deprived, کسی چیز سے محروم. devotion, great love, care and support for somebody, something. عقیدہ اور وفاداری، عقیدت رکھنا کسی چیز سے یا وفاداری رکھنا. embrace, the act of accepting an idea, proposal, a set of beliefs, etc. especially when it is done with enthusiasm. کسی بھی ایسا نظریہ یا عقیدے کو اپنانا اس کو embrace کہتے ہیں. instances, examples, مثال. martyrdom, the suffering of death on account of adherence to a cause and especially to one's religious or political faith. شہادت یعنی کہ کسی ایسی چیز کے لیے کوئی مذہبی یا سیاسی جذبے کے لیے اپنی جان کو قربان کرنا. native, connected with the place where you were born and lived for the first years of your life. مقامی یعنی کہ جس شہر میں آپ رہتے ہیں اور وہاں پہ آپ نے اپنی زندگی کے کچھ سال گزارے ہیں. preservation, R is silent, so you will say preservation, the act of keeping something in its original state or in good condition. حفاظت کرنا, preserve کرنا, حفاظت کرنا. spirit, a person's feelings or state of mind. جذبہ. supreme, highest in rank of position. اعلیٰ. supreme means اعلیٰ.